نماز بڑی اہم چیز ہے ہماری زندگی کی، کیونکہ من ترک صلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کے نماز ترک کی وہ کافر ہے، چاہے میں نے منگوائی اور چاہے آ گئی. تو اس ابھی میں آرڈر دے رہا تھا تو اس دوران جو ہے نا وہ ایک لڑکا داخل ہوا سعودی، ایک لڑکا داخل ہوا اس کافی شاپ میں. وہ کہتا ہے کہ جی عندك سجادہ، آپ کے پاس مصلح ہے؟ تو کہنے لگا کہ نہیں ہمارے پاس نہیں، مطلب اگنور کیا اور میں باہر چائے لے کے باہر بیٹھ گیا. پھر میں نے دیکھا کہ تین اور لڑکے جو ہیں وہ فٹ بال کی انہوں نے وہ پہنی ہوئی تھی، فٹ بال کھیلنے کا وہ پہنا ہوا تھا. تینوں لڑکے جو ہیں وہ آئے اور آ کے بیٹھ گئے. اس کے بعد ایک اور لڑکا آیا، اس نے کہا کہ آپ لوگوں نے نماز پڑھ لی؟ تو نہیں ہم نے نماز پڑھی، وضو کر لیا ہم نے، آپ آ جاؤ ہم جماعت کر پائیں. میں ایک طرف چائے پی رہا ہوں اور دوسری طرف ان کی گفتگو کے اوپر جو ہے نا وہ غور و فکر کر رہا ہوں کہ سبحان اللہ، یہ نماز مطلب عام روٹین میں ان کی یہ روٹین ہے کہ جب بھی اللہ تعالیٰ وقت دیتا ہے، جہاں پہ وقت ملتا ہے وہاں پہ نماز جو ہے نا یہ ضرور پڑھتے ہیں.